बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 23 जुलाई है, 2026 है। आज दोस्तों जायचे में सियारगान मुकम्मल हो चुके हैं नजरात के हवाले से। अब ये सबसे बड़े दोस्तों मैंने आपसे अर्ज किया कि प्लूटो जो है ये सबसे स्लो सितारा है, और याद रखिए जो सितारा जितना स्लो होगा उसका असर उतना गहरा होगा। ये जायचे का कानून है। अभी दोस्तों आज 27 जुलाई के दिन प्लूटो की ताकतवर तरीन नज़र नेपच्यून के साथ है, नेपच्यून की ताकतवर तरीन नज़र यूरेनस के साथ है, और इसी तरह यूरेनस की ताकतवर तरीन नज़र शम्स के साथ है। असल में दोस्तों ये जो बहुत बड़े सितारे आपस में, सूरज और मुश्तरी समेत, ये आपस में इकट्ठे हैं। जैसे आज किरान चल रहा है मुश्तरी का, सूरज के साथ किरान है, और अगर जायचे को हकीकी रंग में पढ़ा जाए तो शम्स और मुश्तरी के जो मंसूबात हैं अब वो तरक्की करेंगे। और जो मैंने आपसे प्रेडिक्शन की थी कि हमारे एस्ट्रोलॉजी में जो सियारगान का मंसूबात हैं जो हमने पढ़े हैं, जो असातिज़ा इकराम ने कमाल शौकत से हमें सिखाए हैं, और जो मेरी तहकीक है उसके मुताबिक दोस्तों इस वक्त जायचे में अदलिया स्ट्रॉन्ग है, पीटीआई स्ट्रॉन्ग है, इमरान खान स्ट्रॉन्ग है, और वकला जो हैं मतलब कानून के साथ वाबस्ता लोग भी स्ट्रॉन्ग हैं। ये दोस्तों जायचे का कानून है। जब सितारे, बहुत बड़े सितारे आपस में नाज़र होंगे तो दुनिया में तब्दीलियों के पेशखैमा यही साबित होंगे। अब दोस्तों आज क्योंकि 27 है जुलाई, कल के दिन के लिए मैं एक बात और अर्ज करता चलूँ। कल का दिन एक पॉजिटिव दिन है, ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जो अपना घर तब्दील करना चाहते हैं। अच्छा, दूसरी बात यह है कि वो तमाम लोग जो अपनी जायदाद के बारे में कोई लिखना चाहते हैं, कोई स्टाम्प लिखना चाहते हैं, उनके लिए मैं अर्ज करता चलूँ कि जायचे में ज़ुहल और तारत की नहस नज़रात हैं, और ज़ुहल रिवर्स है। लिहाजा कोई भी मुआहदा करने से पहले, कोई भी शिक लिखने से पहले किसी अहले इल्म से, उस फील्ड के माहिर आदमी से ज़रूर राय लें। ज़ुहल दोस्तों जो है ये बुनियादी तौर पे हम कहते हैं ये एक मौल्लम सितारा है। मौल्लम उस्ताद को कहते हैं। ये उस्ताद सबक देता है फिर सुनता है, जब गलती करो तो वो थोड़ा सजा भी देता है। ज़ुहल का भी दोस्तों यही कानून है। अब जायचे में दोस्तों ज़ुहल रिवर्स हो चुका है, तो हमारे एस्ट्रोलॉजी में मौजूदा हुकूमत के लिए मुश्किलात का आज दूसरा दिन है। कल पहला दिन था, आज दूसरा दिन है। और ये मैं अर्ज़ करता चलूँ कि ये अब आहिस्ता आहिस्ता ये वो गिरदाब है जिसमें, वो भंवर है जिसमें अब हुकूमत की कश्ती फंसेगी। दुनिया का कोई कानून ऐसा नहीं है एस्ट्रोलॉजी में जो आप समझिए कि ज़ुहल का नहस असर ना आए। और उसकी सबसे बड़ी दलील दोस्तों ये है कि जब आप बुर्ज जद्दी को तलू करें तो उसके जायचे के 10वें खाने का हाकम सितारा ज़ोहरा अपने हबूत के खाने में है। चाँद जो है आज बुर्ज जद्दी में बैठा हुआ अतारत के साथ और ज़ुहल के साथ, नहस नज़र के साथ नाज़र होने वाला है। अभी आपने देखा, मैंने जब प्रेडिक्शन की दोस्तों कि हुकूमत की वो एक चार्जशीट का सामना होगा, इनके ऊपर इल्ज़ामात लगेंगे, इन्हीं सितारों की रोशनी में मैंने आपसे अर्ज़ किया था। आज जो स्कैंडल्स आ रहे हैं आपके सामने हैं, जो बातें आ रही हैं वो भी आपके सामने हैं। ये दोस्तों एक अंदाज़ों का इल्म है, डेटा कलेक्शन है। इसके साथ साथ मैं ये अर्ज़ करता चलूँ कि जो मैंने आपको इससे पहले सितारे बताए हैं, जो बड़े सितारे हैं, वो तमाम सितारे जो आपस में एक दूसरे के साथ ताकत शेयर कर रहे हैं दोस्तों, ये निज़ाम में तब्दीली की बात कर रहे हैं। तब्दीली क्या आएगी ये आप भी देखिए, हम भी देखते हैं। लेकिन दोस्तों जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि पूरी दुनिया में इस वक्त जो तब्दीली की सिमत में बातें हैं वो आएंगी। अब आप गौर कीजिए, करंट जायचे में जब ये सितारे आपस में नाज़र हुए, बड़े सितारे, आज अमेरिका कहाँ खड़ा है, ईरान के साथ उसकी जो जंग है उसके क्या नताइज आए हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप के लिए दिन ब दिन मुश्किलात बढ़ रही हैं। अब वो ना इस जंग को छोड़ सकते हैं ना इसे लड़ सकते हैं। आज सऊदीया और उसके साथ साथ कुवैत पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं कि हमारा दफ़ाई मुआहदा इससे हो जाए।
میں نے آپ سے ماضی میں ایک پریڈکشن عرض کی تھی کہ دوستو جتنے ذائچے میں ستارے آپس میں ناظر ہوتے ہیں اس سے تبدیلیاں آتی ہیں۔ اب یہ وہ تبدیلیاں ہیں دوستو جو آپ کو نظر آنا شروع ہو گئی ہیں کہ امریکہ بہادر کی سمت میں لوگوں نے دیکھنا چھوڑ دیا ہے۔ ابھی دوستو یہ بڑے ستارے ہیں، سلو ستارے ہیں، ان کا اثر جتنا سلو ہے اتنا ہی زیادہ گہرا ہے۔ اگر آج دوستو امریکہ کی اور ایران کی جنگ نہ ہوتی تو میرے خیال میں سعودیہ اس انداز سے پاکستان کی طرف نہ دیکھتا اور کویت بھی اس انداز سے پاکستان کی طرف نہ دیکھتا۔ یہ دوستو ذائچے کا قاعدہ اور کلیہ ہے جس سے میں نے تھوڑا اندازہ لگایا تھا، آپ کی خدمت میں متعدد دفعہ عرض کیا دوستو کہ یہ جو ہمارا خطہ ہے ارض پاکستان اور اس کے ساتھ ساتھ چین، ایران کا کچھ حصہ، رشیا اور ترکی کا کچھ حصہ، میری کیلکولیشن میں یہ جو علاقے ہیں دوستو یہاں طاقت کا مظہر یہاں ہوگا، اور یہ میری اس پریڈکشن کی سمت میں دوستو پہلا قدم ہے کہ الحمدللہ آج ملک عزیز کی طرف سعودیہ بھی دیکھ رہا ہے، کویت بھی دیکھ رہا ہے۔ یہ ذائچے کا وہ قاعدہ اور کلیہ ہے جو میں نے آپ سے بیان کیا تھا، اور یہ چیزیں ابھی آگے جائیں گی۔ آج کے دن میں اس کی سب سے بڑی دلیل دوستو پاکستان کے ذائچے میں جو حال کے خانے میں طاقت پکڑنے والے ستارے ہیں، جس میں جو سورج ہے برج حمل میں طاقت پکڑتا ہے اور مشتری جو ہے وہ برج سرطان میں طاقت پکڑتا ہے، یہ دونوں اکٹھے ہیں۔ تو آپ یہ سمجھیے کہ جو ماضی میں باتیں رہیں، جو آگے باتیں گئیں، جو باتیں سامنے آئیں، اس کا رزلٹ آپ کے سامنے ہے۔ ابھی دوستو اس میں شدت آنی ہے، شدت اس لیے آنی ہے دوستو کہ ماضی میں تو مریخ اس کے ساتھ جو اپنی طاقتور ترین نظر ملا چکا نیپچون، پلوٹو، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا نیپچون، پلوٹو اور یورنس کے ساتھ مریخ نے یورنس کے ساتھ قران کیا اور نیپچون اور پلوٹو نے اپنی طاقت دی۔ ابھی دوستو آنے والا ہر دن جیسے جیسے اب اس سے آگے ستارے جائیں گے دوستو تو طاقتور ترین نظر جو اگلی قائم ہونی ہے وہ شمس کی اور مریخ کی ہونے کی سمت میں باتیں جائیں گی، لیکن ابھی فیوچر میں۔ لیکن یہ دونوں نیگیٹو نہیں ہوں گے، مطلب آپس میں نیس نظر کے ساتھ نازل نہیں ہوں گے۔ میں نے دوستو ماضی میں آپ سے عرض کیا تھا کہ جو ستارے اس وقت ناظر ہیں، جن 6 ستاروں کا قران برج حمل میں ہوا 29 جنوری 2026 کو وہ قران ہوا۔ اب میری 29 جنوری 2026 کی ویڈیو اٹھا کے دیکھ لیں۔ اب اگر آپ اس بات کو دیکھیں، ان چیزوں کو نوٹ کریں، میں نے پہاڑوں کا ذکر کیا تھا کہ پہاڑوں کی سمت سے اطلاعات آئیں۔ آج سعودیہ میں بھی پہاڑوں کی بات آپ دیکھ لیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہی ستارے جب وہاں پہنچے انہوں نے جو کمیونیکیشن کی اس کی ہم نے بڑی پازیٹیو بات کی۔ اس وقت دوستو کہ جو شمس کا اور مشتری کا قران ہے، یہ پاکستان کے حال کے خانوں میں بڑے طاقتور ستارے گنے جاتے ہیں، لہٰذا اسٹرالوجی یہ بیان کر رہی ہے کہ اب آنے والے وقت میں پاکستان کی چیزیں انشاءاللہ بہتر ہوں گی۔ میں نے آپ سے عرض کیا کہ ذائچہ جو یہ بہت بڑے ستارے جو آپس میں ناظر ہیں، آپ سمجھیے جس کا مقدر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو لکھا ہے وہ سارے لوگ اب سامنے آئیں گے۔ وہ دوستو اس لیے سارے لوگ سامنے آئیں گے کہ یہ اس سے زیادہ پرفیکٹ نظر، اس سے زیادہ طاقتور نظر جو یہ قائم ہوئی ہے، اس میں دوستو یاد رکھیے گا نیپچون کی اگر غور سے پڑھا جائے تو 5ویں نظر مشتری اور شمس کے ساتھ ہے۔ اچھا جی، اگر اس میں یونس کو پڑھا جائے، یونس کی 3ری نظر اس کے ساتھ ہے، بڑی پازیٹیو قائم۔ اچھا، پلوٹو اور نیپچون اور یونس کی آپس میں کرنٹلی ذائچے میں دوستو مریخ اور زحل کی آپس میں جو ہے نا نظرات پازیٹیو وہ چل رہی ہیں، لیکن اس کے اندر عطارد نے زحل کے ساتھ اپنا ماتھا لگایا ہوا ہے، اور زحل اپنے حبوط کے خانے میں ہے، ریورس ہے، اور آج مریخ جو 19 درجے پہ ہے دوستو، اس کے باقی 11 درجے ہیں، تو 12 یا 13 اگست کو مریخ اپنے حبوط کے خانے میں داخل ہوگا، جو اس حکومت کے لیے، برج جدی کی ایک شخصیت کے لیے اور ایک بوڑھے سیاستدان کے لیے اب مشکلات لانے کی سمت میں باتیں لا رہا ہے۔ تو اس سے آگے دوستو جیسے جیسے ستارے اس سے آگے کمیونیکیشن کریں گے، جو ہمیں باتیں سمجھ آئیں گی وہ ضرور بیان کریں گے۔ دوستو ہماری دعائی پولی کی اور آپ کے جسم میں اگر
گیس رہتی ہے پیٹ میں، جسم میں درد رہتا ہے، نیند نہیں آتی، گھبراہٹ سی ہوتی ہے۔ یہ دوستو زیادہ تر جو سمٹمز ہیں پیٹ میں گیس جب بن جائے تو یہ سانس لینے میں بھی اس کی وجہ سے دشواری آتی ہے، بلکہ ہماری ہومیوپیتھی کہتی ہے کہ اس میں زیادہ تر امکان جو کمزور مریض ہیں ان میں دل کی دھڑکن بھی زیادہ ہو جاتی ہے۔ اس کی مین وجہ میرے ایکسپیرینس کے مطابق یہی پیٹ میں موجود گیس ہے۔ جب آپ پولی کیور کھاتے ہیں دوستو، 2 گولیاں صبح، 2 دوپہر، 2 شام، تو آپ کے جسم میں ایک تو تیزابیت ختم ہو جاتی ہے، آپ کے معدے میں موجود تمام فاسد مادے اور جگر میں موجود فاسد مادے یہ سارے اینٹی ڈوٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اس چیز سے آپ کی قوت حیات بہتر ہو جاتی ہے اور نظام انہضام بہتر ہوتا ہے۔ منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی یہ دوائی آرڈر کر سکتے ہیں۔